شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات. اس کے بعد ایک مسئلہ عام طور پر پیش آتا ہے حالت رمضان میں، اور وہ ہے بلغم کا مسئلہ. اب بہت سے اس قسم کے مسئلے آئیں گے جو میں آپ کو کراہیت بھی محسوس ہوگی، لیکن کیا کریں، عموماً روزوں کے مسائل ہوتے ہیں، ان کا خیال بھی کرنا پڑتا ہے. اچھا، بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ دیکھیے عام طور پر حالت روزہ میں براہ راست ناک سے اور حلق میں بلغم چلا جاتا ہے. تو یہ تو سارے مجتہدین کے نزدیک اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا حالت روزہ میں. مثلا اس طرح سے ہم نے ناک کو سنکارنا یا کیا کہتے ہیں کہ اس طرح سے ہم نے ایکٹ کیا کوئی کہ براہ راست ناک سے، یا جس کو کہا جاتا ہے عموماً عام لوگوں کی اصطلاح میں کہ دماغ سے ڈائریکٹ حلق میں چلا گیا. حالانکہ دماغ میں کوئی ایسا نہیں ہوتا مسئلہ، لیکن لوگ یہ کہتے ہیں کہ دماغ سے وہاں چلا گیا حلق میں مثلا. تو اگر براہ راست ایسا ہو رہا ہے اور اس میں حلق کوئی یعنی منہ کی فضا متاثر نہیں ہو رہی، منہ میں نہیں آیا، ڈائریکٹ حلق میں چلا گیا، دماغ سے حلق میں چلا گیا جیسے کہ ہم لوگ کہتے ہیں، یا ناک سے براہ راست حلق میں چلا گیا اور منہ کی فضا میں نہیں آیا، تو سارے مجتہدین کے نزدیک کوئی مسئلہ ہی نہیں، بالکل صحیح ہے، ٹھیک ہے، اس کا وضو میں کوئی فرق نہیں پڑے گا. لیکن اگر کبھی کھنکارا اس نے یا کھانسی کی اور بلغم منہ کی فضا میں آ گیا، تو پھر امام خمینی آیت اللہ خوئی وغیرہ فرماتے تھے کہ احتیاط واجبی کی بنا پر اس کو نگل نہیں سکتے، بلغم کو نگل نہیں سکتے. بے اختیار جو ہے اگر وہ منہ کی فضا میں آ گئے، یعنی ہم اسے چاہیں تو تھوک بھی سکتے ہیں جا کے بلغم، لیکن ہم نے خیال نہیں کیا اور اس کو کھا گئے مثلا، تو پھر احتیاط واجب کی بنا پر روزہ خراب ہو جائے گا، سوائے کہ یا تو رجوع کریں. البتہ اگر الفاظ برے نہ ہوں تو یہ اس میں کہنے میں عرض نہیں کہ آقا سیستانی کے فتوے میں منہ کی فضا میں بھی اگر بلغم آ جائے تو اسے کھانے کی اجازت ہے. آقا سیستانی کہتے ہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، جسم کے اندر ہی کی چیز تھی، گویا بس وہ منہ کی فضا میں آ گئی اور ہم اس کو دوبارہ گھونٹ گئے، ہم نے سالو کر لیا اس کو اور کھا گئے، تو بہرحال اس کی اجازت. یہ حالت روزوں میں مسئلے پیش آئیں گے تو اس وقت آپ پریشان ہوں گے. البتہ کچھ مسلمان فقہا کا ایک نظریہ، غیر شیعہ مسلمان فقہا کا، مثلا جماعت کی نماز میں ایک دلچسپ مسئلہ بیان کرتے ہیں اکثر مسلمان فقہا کہ جماعت کی نماز اگر پڑھ رہے ہوں اور اس طرح سے حالت روزہ میں بلغم منہ میں آ جائے تو نگلنے کی ان کے یہاں بھی اجازت نہیں، تو وہ فرماتے ہیں کہ اپنے پاؤں کو اٹھایا جائے، نیچے بلغم تھوکا جائے، اس کے بعد پاؤں رکھ لی جائے. لیکن بہرحال یہ کچھ میں یہ لطیفے کے طور پہ بات نہیں بتا رہا، یہ باقاعدہ کچھ مسلمان فقہا کا نظریہ ہے. تو بہرحال لیکن وہ افراد کے جو مسئلہ پیش آ سکتا ہے واقعی کہ بعض اوقات یہ کہ مثلا جماعت کی نماز پڑھ رہے ہیں، اب یا تو نماز توڑ کے جائیں مثلا، وہ بھی اس کے اندر بہت سے مسئلے مسائل ہو جائیں گے، اب نگل بھی نہیں سکتے اس کو، تو اپنے رومال میں یا کسی کپڑے وغیرہ میں اس کو نکالنا پڑ جاتا ہے. بہت سے مسئلے جب پریکٹیکلی پیش آتے ہیں تو واقعی مشکلات کا انسان شکار ہو جاتا ہے. اچھا، البتہ آقا سیستانی کے فتوے میں جیسے کہ بھی آپ نے سنا، اس کا کوئی مسئلہ نہیں، اس کو نگل نہیں.